السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیدنا انس مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپس میں بغض نہ رکھو، حسد نہ کرو، پیٹ پیچھے کسی کی برائی نہ کرو، بلکہ اللہ کے بندے آپس میں بھائی بھائی بن کر رہو. اور کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ ایک بھائی کسی بھائی سے 3 دن سے زیادہ سلام کلام چھوڑ کر رہے. آپس میں صلح کرانا بہت بڑی نیکی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں روزہ، نماز اور صدقے سے افضل درجے کی نیکی نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ کیوں نہیں، ضرور بتائیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپس میں صلح کرانا آپس کا فساد دین کو مونڈ کر رکھ دیتا ہے.